שלום ושלום ושלום. שלום עד כה עליו ועל ההורים, שיהיה זה ישראל, שיהיה ישראל. מן שעת ללבד נהר, ובלבד נהר שאתם קיידם, תנסרם, נדלידם, ועליהם. אתה תושבים לכבוד זכר, بسم الله الرحمن الرحيم يا رب المشاعر بهك مشاعر اشفي صدر المشاعر بظهور حجت القاع الهي ذكر قبول فرما کوئی منت نہیں جڑا میں ناق سکدے ہو بسم الله بسم الله بانیان دی محنت قبول فرما جتنے حاضر گناہ معاف بیماری کربلا دی بیماری دا واسطہ اس دی بیماری دا واسطہ جس دی بیماری دا نام ہے غیرت کہ بدماشا دے حضور وچ بن چادر ماں ٹردی نچھی ملک دے کسی کونے چ کوئی ماتمی بیمار ہے تو مالک صحت عطا فرمائے اس ماں دے پیار دا واسطے جڑی کربلا تو لے کے شام تک نہ چھانت بیٹھی نہ ٹھنڈا پانی پیتا جڑا کو دیتے نہیں عمر دراز فرما جنہ کو نہیں دیتے جھولیاں آباد گناہگار ہیں تو کریم محتا دے دعا ہیں سدی دعائیں شرف قبول جت بتا پالک اللہ دور نزدیک تو آنے والے ماتمی آزادار مہمان اہل بیت علی ولی اللہ پڑھن والے جتنے ذکر شبیر تشریف لائے ہیں تمام دنے ایک شرعی حاجات پورے اللہم صلی علی محمد آل محمد و عجل فرد محمد کوئی لمبی مجلس نہیں کوئی لمبی چوڑی گفتگو حاضری وعدہ وفائی حاضر بندے واسطے مجلس مشاہد ہوئی ہر کسی کا اپنا مزاج ہے اپنی طبیعت ہے ان اجڑ کے بلی نہ کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے نہ تو دیکھیں نہ دیکھیں روئیں نہ روئیں میں مطمئن ذاکرہ اور اسے کو مجلس سمجھ دا جڑی تو ساں ہے میں دا مقصد ہی پورا ہو گیا آمن دا تکاوٹی موقع دی بخشش دا ذریعہ بھی ہو گیا جو چار مومن رل کے ہائے کی تھی تو نہ دیکھا دا بزو ہو گیا اے ہی مجلس کے حسین والے میں پڑھے تو سنے ہیں سدھی نانے دی قبر دے آئی نبی دے سلطان دی قبر دے ہاتھ رکھ کے آدھی بچے نانا اپنا سب کچھ لٹائی آن تیرا سب کچھ بچا نانا ایک لحظہ کبھائی چو بہلا میں لو دیکھ میں زینب بجھڑی تھی کیا کہنا ہے تیرا سلطان دے میرے نال مزاج میرا میں دو گلن کراں دو بین تبیران میں بسم اللہ نانا شام دی کوئی یہ ہو جائیں گلی نہیں جتھا میں پتھر بندے تھاکی پونن رو رو کے بندے چپی کر رہے ہیں بیٹو دیکھیں دے میں بات کراں وطن تے ولی پھوڑیاں وچ دیاں ہیں ترائے ہانچ تیرے نصیب دیئے نوکر جات دیتا تو نوکری کو اس کرنی ہے کتنے وچ دیاں ہیں ترائے مال جھولی تو ذکر سونا لگے ہیں دو انسان تھے ایک دھوپ تھے دھوپ تھے باہن دیئے یس گھر دیئے بڑی مال رو رو کہہ دے جتنے تک جیسا نہ چھانتے باسا نہ تھنڈا پانی بھی فدگے بھائی میرے
تے میں گل لکھ ہی کیتی ہے جو تم سمجھ آوے میں پڑھنا کیا ہے اجا رات نہیں رکی میں چھڑے نہ پیاں بات مسلمان زیور پوائے مبلغ دی لوڑے شام دی لوڑ اس دھرتی دے شریف واسی لوگو میں ہکے گل دا جواب دو کیا مبلغ زیور انج پہنے بولو یار کوشش تو کر دے بڑھایا نہیں کہ زیور پاتے ہیں فرمایا واقعی نہیں بولو میں کو بھی کو آپ مہا دیا نہیں میرا چھیکڑی سلام میرے لفظاں دے نام نہ لاؤں درد ہے کوئی ایڈا درد بھرا لے جہاں جنا ندا دیتی ہے تلیاں ٹیک کے اکبر دے پالن والی ماں اٹھ دو ہاتھ متھے تے رکھ کے دیا ماں فضا میرا بھی چھیکڑی سلام میرا مہاری شام بھی ہوئے نے میں کلا نہیں چھوڑ سکتی ہوے شیعہ بیٹھا مجلس جو ہوئے بندہ ہائے نہ کرے مٹی تے لے کے دے تو شام بنے میں گھر آواں میں تو زندگی مانگی آئی دی میں زہرا نار گزاری ہے وہ زینب نار گزار شاباش اللہ وین قبول کری بھائی زندگی اندر لمبا سفر شام تیرے تے موت آوے غسل کفن ٹھڈا صاحب ال کہہ دی اماں ایک سفر لمبے دو جا راہ اوکھن جے میرو ڈٹھے او ہائے کرے سی جے سجے کھوے ڈٹھے او ذہن تک میری بات نہیں پہنچی ٹھڈا صاحب ال کے رو رو کے بیٹھے ا دی میں کو جو بسائی نہیں میں دے کوئی نہ ڈٹھے کیڑا چوک ہے کیڑا موڑ ہے گھر کوشش جے وین کر کے رو سکدا تا ولی تنانے دی قبر ٹلی تنانے دی قبر ان قبر تے ہاتھ رکھ کے آدھی بیٹھے نارا چھیکڑی وار دھی ملا نہیں نارا شام پہ وینیا مات بھی قداوت کھڑا دینا جڑا شبیر نہ غم سن کے رو بنائے بیٹھے نبیاں دے سلطان دی قبر ہلی رو رو کے بیٹھے دینا نہ وقت شام پہ وینیا زندگی نہ پتا کوئی نہیں تیری دھی جی دی ولے جنا ہکا گلا کھڑیا شام مر بنا سارے سجنا کنا لا کے میری میت تے ضرور آویں نانا دھیاں دے میت بے کا نال سونے لگ دے او میت سونی لگ دی ہے جے دے وارث دے رب اللہ ما اللہ ما تین ہتھا جی میں ہن ہے زندگی ہوئے میرے بعد ایک میرا بڑا بیڑا ہے ایک بزرگ ہے باقی بھی مولا دے بندہ کافی ہیں میں دور نہ کرا تائے منازل آج شام حقل ماری اماں جی مری پہلے بھی آئی ہیں جڑا پہلے آئی ہیں میرے مظلوم بھرا دے سر والی شام ایک درخت نال کھڑائی نے جنا نام تے نہیں پتہ نہیں کیڑا شی ہے جنی ہائے نہ تھی سی یہ ٹر پہ ہی درخت موجود ہے کتنی میں بات چھوڑی ہے ہر ٹہنی جو تازہ خون دے قطرے جاری ہیں سفید رنگ دے پکھی ہیں گردنج گردنج زمین تلانے تلب تلب کے مردن ہی کو وین آنے ہائے حسو آئے ہائے غریب ہائے پردیسی پکھیاں کماردہ ریٹس رنی ہرینی دھی آب ہی آدھا نوزرے سکھ دی بردی آئی چاچا جی ان ٹوریے جی میں دس پانی دو آنے تیرا دل نہ ہلے تو مقدر دی بات ہے اس کو وجہ وین کوئی نہیں درخت دے قریب آ کے عبرت دی انگل موت پا کے پہلا وین کر کے آدھی کھڑیے حسین پکھی مردن بھیر جینی ہے دوچھا وین کر کے آدھی تو بری شام ہوئی تو میں آ لے رہا شاباش زندگی ہوئے جی کو شرم آوے اور بھلا ہے نہ کرے اللہ تیرا گیریا قبول فرماوے بس میں وین دے قریب آوا دوچھا وین کی تس کوئی بے شام ہوئی تب ہیں اجا تریجا وین نہیں کیتا یا مسلمانہ بھرا دی مکان دیتی میں جو نہیں پڑھ دا ہو رہا ہم ضروری تا نہیں میں لفظ سے مکانہ کہے تو سمجھ دیں جڑی مکان ملی ہے اللہ گواہی یہ لفظ میں کروڑ ڈالی سن پڑھ دا پی ہے میرے بعد مفتی آپ دو سہر جانو والے علیہ جلے میں کہنا مسلمانہ بھرا دی مکان دیتی ہے اٹھارہ بھرا ماں بھی بھیڑ چھڑی ہے زمین تے آئیے زمین دا رنگ تبدیل رہا
بات ختم بین دے قریب آواں قریب ہے سر چا کزانو تے رکھے سی کربلا تے شام دی دوڑ والا چ بیٹھ پنے نے رو رو کے بیٹھا دے وہ تن مرہا تیرے مرن دا ملک مدینہ نے شام ہے شام میں سجاد کو کھا کے سن کے دی بھی میری بات ڈھا نکلی ہے جناب فضا دی میں بڑی بات چھوڑیے آج غریب نہ چھڑا معمولی مستور نے لی دی ہے غربت آ گئی ہے غسل دی تجویز اے لگی ہے نوری کا نام سن کے سے میری ڈوگا نہیں اے لگی ہے نوری کنات کنات دے اندروں میں علی دی دھی دی میت میں نے دیکھے ہیں میں کو ہیک کھاری ہو دیا نکھا جن کو موت نہ روایا ہوئے مرد مرے غسل مردہ دے دے میں مستور مرے غسل میں کیری غربت پڑا تے تری حیات ہی ہوئے علی دی دھی دی میت غسل لے وانا لے کل ہی فضائے پانی نے وانا لا ایک غیرت کا مری سجاد ہے بے ابا کے پانی بھر کے نہ ویا کرات نال کان لا کے ہاتھ ودا کے نہ ڈاری ہے پانی ہے میں تو دیکھا جوانی ہوئی ضروری نہیں جو تو رو میں دیکھ تو میں دو مر جا مہا جملے نہ پڑا ہاں غسل ملتا پیا غسل ملتا پیا ایک دو گھنٹے نہیں جنا وقت لگے نا غسل دے انو پانی دی تس انو ڈوبے سا ہائے غریبی کوئی ایڈا غربت ہے کی تے فضا پانی رکھائے مٹی تے بہ گئی ہے رو رو کے ہم سجاد اکبر دی بچی یاد آئی چاچے دے راجو یاد اللہ وین قبول نہیں اللہ تو آئے اگلا وین پڑھا
لعنت پاک ہو۔